ہالی ووڈ سیلیبریٹیز اور مداح سپر ہیروز کے خالق سٹینلی کو یاد کر رہے ہیں جو اس ہفتے 95 برس کی عمر میں وفات پا گئے۔ سٹینلی اسپائر مین، آئرن مین اور بلیک پینتھر سمیت بہت سے کرداروں کے خالق ہیں۔ ہالی ووڈ بلیو وارڈ پر سٹینلی کے ستارے پر ان کے مداح سپر ہیروز کا روپ دھار کر پھول چڑھا رہے ہیں، جبکہ ان کے کرداروں کو نبھانے والے اداکار سوشل میڈیا پر اپنی یادیں شیئر کر رہے ہیں۔ آئرن مین کا کردار نبھانے والے رابرٹ ڈاؤنی جونیئر نے کہا ہے کہ ان کی کامیابی سٹینلی کی مرہون منت ہے۔ کیلیفورنیا کی تاریخ کی بدترین جنگل کی آگ سے متاثر ہونے والے لاکھوں لوگوں میں ہالی ووڈ ستارے بھی شامل ہیں۔ کم کارڈیشن اور مائلی سائرس سمیت کئی سیلیبریٹیز کے گھر تباہ ہو گئے۔ جیرڈ بٹلر نے سوشل میڈیا پر اپنے گھر کی ویڈیو شیئر کی ہے جو راکھ کا ڈھیر بن چکا ہے، جبکہ لیڈی گاگا اور کئی دوسرے سیلیبریٹیز کو شیلٹر ہومز میں پناہ لینی پڑی۔ مائلی سائرس نے اپنا گھر تباہ ہونے کے باوجود آگ سے متاثر ہونے والوں کی مدد کے لیے $500,000 عطیہ بھی کیے ہیں۔ سابق امریکی خاتون اول مشیل اوباما ان دنوں اپنی کتاب بیکمنگ کی تشہیر میں مصروف ہیں۔ اسی سلسلے میں معروف ٹاک شو ہوسٹ اور کامیڈین ایلن ڈی جنرس انہیں امریکہ کی ایک بڑی ہول سیل چین کوسٹکو کے ایک سٹور میں لے گئیں، جہاں مشیل اوباما نے مداحوں کے لیے اپنی کتاب پر دستخط کیے، جبکہ ایلن پیانو بجا کر اور میگا فون پر اعلانات کر کے سب کو ہنساتی رہی۔ ویڈیو کلپ کو انٹرنیٹ پر کچھ ہی دیر میں لاکھوں بار دیکھ لیا گیا ہے۔ برده خلیل، وایس آف امریکا۔